أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. اقتربت الساعة وانشق القمر. The hour has come near, and the moon has split in two. Sign, they turn away and say, passing magic. Allah ke Nabi sallallahu alaihi wasallam se natures kis tarah se muhabbat kiya karte the. Allah ke Nabi ke hukm par nature kaise qurban ho jaya karte the. Sabse bada moajza Allah ke Nabi ka aur sabse bada miracle Allah ke Nabi ka to Quran hai. Quran ke jaisa koi moajza Nabi akram sallallahu alaihi wasallam ko mila hi nahi, usse zyada azim us shaan aur usse zyada zabardast. لیکن آج چونکہ ہمارا یہ ٹاپک نہیں ہے, ورنہ ہم قرآن کے بارے میں بھی بتاتے کہ کس اعتبار سے وہ اللہ کے نبی کا سب سے زیادہ عظیم الشان معجزہ ہے. شق القمر کا معجزہ, اس کا ذکر کریں گے. اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی بیان کیا ہے, سورہ قلم میں, یعنی سورہ مون میں اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ فرمایا کہ اقتربت الساعۃ وانشق القمر, قیامت قریب آ گئی ہے. علماء نے چاند کے دو ٹکڑے ہونا یہ قرب قیامت کی علامات میں سے بھی ذکر کیا ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری نبی ہونا بھی اس آیت سے ثابت ہوتا ہے. یعنی اب کوئی نبی نہیں آئے گا, چاند دو ٹکڑے ہو چکا ہے, لہذا اللہ کے نبی آخری نبی ہیں اور اب قیامت قریب آ گئی ہے. تو فرمایا اقتربت الساعۃ وانشق القمر, قیامت قریب آ گئی, مون اسپلٹ ہو گیا, دو ٹکڑوں میں بٹ گیا, اور پھر وہ آپس میں آ کر کے جڑ گیا. وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌّ, یعنی جب اس معجزے کا اظہار ہوا کفار مکہ کے سامنے تو ان لوگوں نے کہا کہ یہ تو جادو ہے جو ہمیشہ سے چلتا چلا رہا ہے. یعنی عرب میں جادو کا بہت دور دورہ تھا, لوگ بہت زیادہ اس میں کہانت میں اور کاہنوں کی باتوں میں یقین رکھتے تھے, تو انہیں ایسا محسوس ہوا کہ جیسے, اور یہودیوں میں تو اس کا بہت زیادہ چلن تھا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں تو بے انتہا چلن تھا, تو اس لیے ان کا سابقہ یہودیوں سے پڑتا تھا, تو انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ بھی ایک جادو ہے, تو اس کو جادو کہا انہوں نے. اور اللہ کی آیتوں سے, اللہ کی نشانی سے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معجزہ تھا اس سے انہوں نے جو ہے کوئی سبق نہیں لیا, اور ان کے دل پر اس کا کوئی اثر مرتب نہیں ہوا. تو اس کا تو سورہ قلم میں بھی تذکرہ ہے, اور یہ ان دنوں کی بات ہے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ المکرمہ میں ابتدائی زمانہ تھا. تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں چند قریش کے لیڈر اور قریش کے سردار آئے, اور انہوں نے کہا کہ ہم کیسے مانیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, کیا دلیل ہے, کیا معجزہ ہے. اور ان لیڈرز میں ابو جہل بھی تھا, وہ بھی آیا اللہ کے نبی کے پاس, اور ان لوگوں نے سوال رکھا کہ کچھ نشانی آپ ہم کو دکھلائیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کہنے پر چاند کے دو ٹکڑے کیے, اور یہ بات ارشاد فرمائی کہ اگر ایسا ہو جائے تو کیا تم ایمان لے آؤ گے. تو ان لوگوں نے کہا ہاں ہاں بالکل ایمان لے آئیں گے, لیکن مسند احمد کی روایت میں ہے کہ وہ ایمان نہیں لائے اس کے باوجود بھی. حالانکہ ان میں سے کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جادو نہیں ہے, جادو اگر ہوتا تو سب پر نہیں ہوتا, یہ جو لوگ مخاطب ہیں اس وقت اللہ کے نبی سے صرف ان پر ہوتا, ان کو یہ جو ہے جادو دکھتا, لیکن یہ تو پورے عرب کو, پورے اہل مکہ کو, اور تاریخ کے اندر آتا ہے تاریخ فرشتہ, ایک بہت پرانی کتاب ہے ہندوستان کی تاریخ کے متعلق, تو اس میں باقاعدہ اس کا تذکرہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چاند دو ٹکڑے ہوئے. تیسری صدی ہجری میں مسلمان جو ہے کرناٹکا آئے, وہاں مالابار کا ایک شہر تھا, وہاں ایک راجہ تھا سامری نام کا, تو مسلمانوں کی کچھ گفتگو ہونے لگی اس سے. وہاں جب گفتگو ہونے لگی تو وہاں پر جو ہے شق القمر کے معجزے کا بھی تذکرہ آ گیا, تو ان لوگوں نے بتایا کہ ہاں ہمارے نبی نے جو ہے چاند کو دو حصوں میں بانٹ دیا تھا. چنانچہ اس نے کہا کہ اگر ایسا ہے, سامری نے کہا, تو ضرور ہمارے پرکھوں نے اس کو کہیں ضروری کاغذات میں درج کیا ہوگا, کیونکہ پرانے زمانے میں ہمارے پرکھے ہر اہم حادثے کو ذکر کرتے تھے. اس نے پرکھوں کے کاغذات اور ان کے ڈاکیومنٹس کھنگال مارے, اور اس میں اس نے دیکھا کہ ہاں یہ جو ہے فلاں رات میں چاند کے دو ٹکڑے ہوئے, اور پھر چاند
اپنی ہیئت پر لوٹ آیا. اس کے علاوہ اور بھی دیگر ہسٹورینس ہیں، انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس معجزے کا تذکرہ فرمایا ہے. اور بہت سے ہندوستان میں مندر ایسے ہیں جہاں پر یہ سلیٹ لگی ہوئی ہے کہ فلاں زمانے میں جو ہے اور فلاں تاریخ میں یہ مندر بنا، جبکہ چاند کے دو ٹکڑے ہوئے تھے، جس رات میں چاند کے دو ٹکڑے ہوئے تھے. تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ بہت مشہور ہے، اور اس کو صحیح حدیثوں میں اس کا تذکرہ کیا گیا ہے باقاعدہ. اتنی زیادہ حدیث ہیں اسپلٹ آف مون کے بارے میں کہ ان کا انکار بنتا ہی نہیں ہے، متواتر کے درجے تک پہنچی ہوئی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ معجزہ صادر ہوا، آپ کی ذات سے یہ معجزہ صادر ہوا. اور اس کے بارے میں سائنسدانوں نے بھی گواہی دی، اس کو پروف کیا. چنانچہ اپولو 10 جو ہے وہ جب چاند پر گیا تو بہت بڑا اسٹرانامر تھا، تو اس نے باقاعدہ وہ تصویریں شائع کی. انشاءاللہ ہم سائنٹسٹ کے جو اقوال ہیں اور ان کی جو باتیں ہیں وہ جو ہے ہم ایڈ کریں گے ویڈیوز کے تھرو، تو آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، اس میں بھی بہت سارے پروفس موجود ہیں. A newly published study using images from NASA's Lunar Reconnaissance Orbiter revealed tantalizing hints that the moon has slightly shrunk in the recent geologic past, and in fact may still be actively shrinking today. The research, led by Dr. Tom Waters from the Smithsonian National Air and Space Museum, involved searching thousands of lunar images for specific fault structures called lobate scarps. We know the moon is shrinking by looking at the lobate scarps in detail. They actually reflect the crustal materials of the moon being pushed together, breaking, and being thrust over one another. So that indicates that something has been causing the moon to actually contract or shrink. Finding that the lobate scarps are globally distributed indicates that contraction of a lunar surface is happening on a global scale. And this is critical knowledge to understand the geologic history of the moon. The next steps in this research will be to more accurately assess the age of these scarps to help determine how geologically active the moon might still be today. What's exciting about these findings for me is that the moon is not a dead body. It's not an object where everything that happened on the moon happened billions of years ago. These scarps could be younger than a billion years. They could be, in fact, as young as a couple of hundred million years old, or they could be even younger than that. And that means, in geologic terms, the moon is active. To learn more about this story, visit the homepage for the Lunar Reconnaissance Orbiter at www.nasa.gov/LRO. مصطفى المدلل من فلسطين يسأل عن قوله تعالى اقتربت الساعات وانشق القمر. نعم. ما معنى انشقاق القمر؟ نعم. هنا وما نعم. الذي حدث وما علاقة ذلك بما اكتشفه العلماء الأمريكيون؟ بارك الله فيك. عن انشقاق أنا كنت أعطي محاضرة في جامعة كارديف في بريطانيا منذ شهور عن الإعجاز العلمي في القرآن الكريم باللغة الإنجليزية، وبعد أن انتهت المحاضرة وقف أحد الإخوة الباكستانيين سألني: هل ترى في قول الحق تبارك وتعالى في مطلع سورة القمر بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر لمحة من لمحات هذا الإعجاز؟ فقلت له أن ثابت لدينا أن الرسول صلى الله عليه وسلم قبل الهجرة وهو في مكة المكرمة جاءه نفر من كفار قريش وطلبوا منه: إن كنت حقا نبيا فأتنا بمعجزة تشهد لك بالنبوة تشهد لك بالرسالة. فألهمه الله تعالى أن يشير بإصبعه الشريف إلى القمر، فانشق القمر إلى فلقتين، فلقة يمين جبل حراء وفلقة يسار جبل حراء. فقال الكفار: سحرنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولكن بعض العقلاء بينهم قالوا: انتظروا المسافرين الركبان القادمين من السفر، فإن محمدا لا يستطيع أن يسحر كل الناس،
نعم. فانتظر الركبان حتى جم من السفر، سألوهم هل رأيتم شيئا غريبا حدث القمر؟ قالوا نعم، ليلة الفلانية رأينا القمر قد شق إلى فلقتين، إحداهما يمين وإحداهما يسار، ثم التحم هذا القمر. فآمن من آمن وكفر من كفر. وثبتت هذه الرواية في كثير من يعني الأحاديث النبوية الشريفة، وفي رواية الصحابة، ثقات الصحابة. وقلت للأخ السائل يعني نحن كمسلمين مطالبون بالإيمان بهذه المعجزة كرامة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فوقف أحد البريطانيين المسلمين واسمه داود موسى بيدكوك، وقال لي أنا كنت أشاهد برنامج على محطة البي بي سي منذ فترة، والبرنامج كان يحاكم ثلاثة من علماء الفضاء الأمريكيين على الإسراف الشديد على رحلات الفضاء، تكلف ملايين دولارات. نعم. وجلسوا يبررون ذلك حتى جاء ذكر رحلة إنزال الرجل على سطح القمر وأنها تكلفت أكثر من 100,000,000,000 دولار. فقال ما هذا السخر، الأرض يعني تعج بالفقر وبالمرض وبالتخلف وأنتم تنفقون 100,000,000,000 دولار على إنزال رجل على سطح القمر. فرد العلماء بقولهم لقد توصلنا إلى حقيقة لو أنفقنا عليها يعني على إقناع الناس بها أضعاف هذا الرقم ما صدقنا أحد. قال ما هذه الحقيقة؟ قال أن هذا القمر انشق في يوم من الأيام ثم التحم. كيف عرفتم ذلك؟ قال وجدنا حزاما من الصخور المتحولة يمزق القمر من سطحه إلى جوفه إلى سطح، ووضعنا أجهزة للرصد الزلزالي فضعت لنا هذه الصور. قال هذه الحقيقة لو تحدثنا بها للناس ما صدقنا عليه أحد. يقول الرجل هذا وهو يرأس الحزب الإسلامي البريطاني، قال قفزت من الكرسي الذي كنت أجلس عليه على أشاهد هذا البرنامج، قلت الله أكبر، كرامة تحدث لرسول الله صلى الله عليه وسلم قبل 1400 سنة، ينفق الأمريكان 100,000,000,000 دولار أو يزيد لإثباتها للمسلمين. وكان هذه الواقعة سببا في إسلامي، لأنه كان مر به في قراءة القرآن ذكر آية إشقاق القمر في مطلع سورة القمر. بہرحال یہ جو پروفس ہیں سائنسدانوں کے یا اسی طریقے سے ہسٹورینس کے، یہ ہمارے لیے ہوں یا نہ ہوں تو چونکہ قرآن نے تذکرہ کر دیا اور اتھینٹک حدیث ہیں جو بتاتی ہیں کہ اسپلٹ آف مون کا واقعہ گزرا ہے، تو ہمارے لیے بس اتنا ہی کافی ہے. لیکن جو نان مسلمس ہیں ان کو یقین دلانے کے لیے، یا اسی طرح سے ہمارے بہت سے مسلمان بھائی ہیں جو غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں کچھ لوگوں کی باتیں سن کر، وہ ہر چیز کو سائنس کے تھرو پروف ہوتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے یہ چیزیں ایڈ کر دی جاتی ہیں، بتا دی جاتی ہیں.